قترم بھائیو دوستو دوستوں اور بزرگوں اللہ تعالیٰ کا احسان ہے کرم ہے کہ اللہ پاک نے ہمیں ایک اور جمعت المبارک کی حاضری نصیب فرما دی اللہ پاک نے احسان فرمایا کرم فرمایا کہ ہمیں اپنے گھر میں بلایا اور نماز پڑھنے کے انتظار میں بیٹھنے کی توفیق عطا فرما دی اس پر ہم اللہ تعالیٰ کا جتنا شکر ادا کرے کم ہیں کتنے ہی مسلمان اس وقت بھی ایسے بھی ہیں کہ جو باہر بازاروں کے اندر گھروں کے اندر دفتروں کے اندر گلی کوچوں کے اندر ویسے ہی اپنا وقت گزار رہے ہیں گویا کہ ان کو نماز جمعہ ادا کرنے کی توفیق نہیں ملی تو اللہ پاک نے ہم پر فضل فرمایا کرم فرمایا کہ اپنے گھر میں بلایا اور نماز ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائی اللہ پاک نے انسانوں کو اپنے ہاتھوں سے بنایا باقی ساری مخلوق کو اللہ پاک نے اپنے امر کن سے پیدا فرمایا لیکن واحد انسان ہے جس کو اللہ پاک نے اپنے ہاتھوں سے بنایا اور اپنے ہاتھوں سے بنانے کے بعد اس کی تاریخ بھی فرمائی اس کو اپنا نائب بھی فرمایا اور تمام مخلوقات کو جمع کر کے انسانوں کو بنانے کے بعد تمام مخلوقات کو جمع کر کے یعنی فرشتوں کو جنات کو تمام مخلوقات کو جمع کر کے فرمایا کہ یہ انسان تمام مخلوقات سے بہتر ہے تمام مخلوقات سے بہتر ہے اشرف المخلوقات ہے اور اللہ رب العزت نے فرمایا کہ یہ میرا نائب ہے نائب بولتے ہیں اصل میں سے اس کی عادت کو اپنانا مثال کے طور پر اللہ تعالیٰ کی ایک صفت ہے معاف کرنا اللہ تعالیٰ معاف کرنے کو پسند فرماتے ہیں اللہ پاک نے یہی صفت انسان کے اندر ڈالی انسان کے اندر بھی ایک صفت ہے معاف کرنا معاف کرنے کے بعد دل کو سکون ملتا ہے معاف کرنے کے بعد انسان کے دل کو سکون ملتا ہے گو کہ یہ عادت یہ صفت اللہ پاک کی صفت ہے انسان کے اندر بھی اللہ پاک نے ڈال دی اسی طرح اللہ پاک کی ایک صفت ہے وہ ستار ہے وہ غفار ہے ستار ایسا سخی ہے کہ دیتا رہتا ہے دیتا رہتا ہے ساری کائنات کو کھلاتا ہے خود کھانے سے پاک ہے ساری کائنات کو سلاتا ہے خود سونے سے پاک ہے ساری کائنات کو چلاتا ہے خود چلنے سے پاک ہے وہ تو وا لا شریک ہے اس کا کوئی شریک نہیں اس کا کوئی وزیر نہیں اس کا کوئی مشیر نہیں ایک صفت اللہ پاک کی کیا ہے دینا دوسروں کو دینا دوسروں کو نوازنا یہی صفت اللہ پاک نے انسان کے اندر ڈالی یہ انسان بھی دوسروں کے کام آتا ہے دوسروں کو دیتا ہے اپنی استطاعت کے مطابق سامنے والے کی مدد کرتا ہے مدد کرنے کے بعد اس انسان کو ذہنی طور پر دلی طور پر سکون ملتا ہے تو جتنی بھی صفات اللہ پاک کی ہیں وہ ساری صفات اللہ پاک نے اپنے اس نائب یعنی انسان کے دل میں ڈالی انسان کے اندر ڈالی لیکن ساتھ میں اللہ پاک نے اس کے اندر نفسانی خواہشات بھی ڈالی نفسانی خواہشات انسان کو اللہ پاک نے مٹی سے پیدا فرمایا اللہ پاک نے مٹی سے بنایا اسی وجہ سے انسان کی جو غذا ہے جس سے انسان کا پیٹ بھرا کرتا ہے وہ بھی مٹی سے پیدا ہوتی ہیں مثال کے طور پر یہ جو پھل فروٹ ہم دیکھتے ہیں یہ درخت کے اندر لگتے ہیں اور وہ درخت کس کے اندر ہوتا ہے مٹی کے اندر ہوتا ہے درخت کا جو بیج ہوتا ہے سب سے پہلے درخت کو اگانے کے لیے کیا کیا جاتا ہے بیج ڈالا جاتا ہے وہ بیج کس میں ڈالتے ہیں مٹی میں ڈالتے ہیں اس کے بعد اس مٹی میں تو بیج انسان ڈال دیتا ہے بعض دفعہ تو انسان بیج بھی نہیں ڈالتا اللہ پاک اس بیج کو پھوڑتے ہیں انسان کو نہیں دکھتا وہ کیسے وہ بیج پھونکتا ہے اس کے بعد اس بیج کے اندر سے چھوٹا سا پتہ نکلتا ہے پھر وہ ٹہنی بنتا ہے ٹہنی بننے کے بعد پھر وہ اور بڑا ہوتا ہے اور بڑا ہوتا ہے یہاں تک کہ درخت بن جاتا ہے درخت کے بننے کے بعد اللہ پاک اس میں پتوں کو پھل بنانا شروع کر دیتے ہیں تو یہ اللہ پاک اپنے حکم سے کرتے ہیں کس کے لیے کرتے ہیں انسان کے لیے کرتے ہیں انسان کے پیٹ بھرنے کے لیے کرتے ہیں کبھی آم بنا دیے کہیں کیلے بنا دیے کہیں انناز بنا دیا اور اسی طرح کہیں اسٹرابری بنا دی اسی طرح کہیں سیب بنا دیا اتنے سارے فروٹ ہیں کہ انسان کو نام بھی یاد نہیں ہوتے کئی انگور بنا دیے کتنے سارے فروٹ ہیں یہ انسان کھاتا ہے ہر موسم میں اللہ پاک نے الگ الگ, الگ فروٹ رکھے اگر گرمی ہے تو ٹھنڈے فروٹ اگر سردی ہے تو گرم فروٹ آم آپ آب کو ابھی ملے گا چونکہ گرمیاں ہیں سردیوں میں نہیں ملے گا اور بعض فروٹ ایسے ہیں جو کہ پورے سال اللہ پاک کھلاتے ہیں مثال کے طور پر کیلے ہیں پورے سال ملیں گے مثال کے طور پر سیب ہیں پورے سال ملے گا اسی طرح اللہ پاک اس انسان کے پیٹ کو بھرنے کے لیے جس سے اس انسان کو بنائے یعنی مٹی اسی مٹی سے اس کی غذا بھی پیدا کرتے ہیں اسی طرح اللہ پاک اب پھل فروٹ کی بات آئی پتہ چلا انسان کے طبیعت میں سبزیوں بھی کھانے کا دل کرتا ہے تو اللہ تا نے ان سبزیوں کا انتظام بھی زمین میں کیا وہ سبزیوں بھی کہاں سے نکلتی ہیں زمین سے نکلتی ہیں اور اس زمین کے اندر وہی بیج ڈالا جاتا ہے اگر بھنڈی اگانی ہے تو بھنڈی کا بیج ڈالیں گے اگر ٹماٹر ہے تو ٹماٹر کا ڈالیں گے اسی طرح اگر ہری مرچے ہیں ہری مرچوں کا ڈالیں گے اسی طرح آلو ہیں بیگن ہیں بہت ساری سبزیاں ہیں انسانوں کو نام بھی یاد نہیں ہوتے وہ بھی اللہ پاک کس کے لیے پیدا کرتے ہیں انسان کے لیے پیدا کرتے ہیں انسان کو کس سے بنایا مٹی سے بنایا اس کی غذا کا انتظام بھی کہاں سے ہو رہا ہے مٹی سے ہو رہا ہے تو جو جس سے بنتا ہے اسی سے اس کی غذا نکلتی ہے جو جس سے بنتا ہے اسی سے اس کی غذا نکلتی ہے اس کے بعد انسان کی ضرورت ہے اب کھانا تو کھا لیا سبزی بھی کھا لی فروٹ بھی کھا لیا اب اس کا دل کر رہا ہے کچھ اور کھاؤں تو اللہ پاک نے اس کے لیے گندم کا انتظام کر دیا گندم جس کے ذریعے سے روٹی بنتی ہے کس کے ذریعے سے بنتی ہے روٹی گندم کے ذریعے سے بنتی ہے وہ گندم کہاں سے نکلتی ہے مٹی سے نکلتی ہے اب کبھی انسان کا دل کرتا ہے کہ میں چاول کھاؤں بریانی کھاؤں پلاؤ کھاؤں وہ چاول کہاں سے نکلتے ہیں وہ بھی مٹی سے نکلتے ہیں تو جتنی بھی چیزیں انسان کو ملتی ہیں انسان اپنا پیٹ بھرتا ہے ان تمام کی پیداوار زمین سے ہوتی ہے مٹی سے ہوتی ہے پتہ چلا انسان چونکہ مٹی سے بنا ہے اس کو مٹی والی ہی چیزیں پیٹ بھر کے دیں گے درس قرآن درس حدیث اصلاحی بیانات فقہی مسائل اور وظائف کے لیے مفتی ابو بکر انصاری کے چینل کو سبسکرائب کریں